جرمنی کی شہر کوبلنز کی جامع مسجد اقصی میں استقبال رمضان مبارک کے سلسلے میں روح پرور محفل نعت کا اہتمام کیا گیا، جس کی تفصیلات جرمنی سے شیئر کر رہے ہیں ہمارے نمائندے شبیر احمد کھوکر۔ کوبلنز کی جامعہ مسجد اقصی میں ہونے والی محفل نعت میں سماجی، سیاسی اور مذہبی شخصیات کے ساتھ کوبلنز میں مقیم پاکستانیوں سمیت جرمنی بھر سے لوگوں کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ محفل نعت میں اٹلی اور جرمنی کے نامور نعت خانوں نے شرکت کی اور بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں گلہائے عقیدت پیش کیے۔ رکتے ہیں یہی اس کوچے سے آگے نہ زماں ہے نہ زمیں ہے۔ جامعہ مسجد پاک دارالاسلام فرینکفورٹ کے امام اور خطیب علامہ محمد صدیق مصطفی نے اپنا نعتیہ کلام پیش کیا۔ جسے درد ان کا نصیب ہوا اسے زندگی مزہ ملا۔ پیرزادہ محمد رضا ثاقب مصطفی نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت مبارکہ کے مختلف گوشوں کو بیان کرنے کے ساتھ ماہ رمضان میں عبادات کے فضائل پر روشنی ڈالی۔ محفل کے اختتام پر عالم اسلام اور ملکی سلامتی اور خاص طور پر وزیر اعظم کی صحت کاملہ کے لیے دعا کی گئی۔ وزیر اعظم پاکستان میاں محمد نواز شریف کی صحت یابی کے لیے خصوصی دعا کی گئی ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو صحت کلیہ عطا فرمائے۔ شبیر احمد کھوکر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کوبلنز، جرمنی۔